السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ صلۃ الارحام، رشتوں کو جوڑنا، صلہ رحمی۔ قال الله تعالى واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اس خدا سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے اپنے حق مانگتے ہو، اور رشتے اور قرابت کے تعلقات کو بگاڑنے سے پرہیز کرو۔ صلہ کا لفظی معنی ہوتا ہے جوڑنا، اور ارحام رحم کی جمع ہے، ارحام رحم کی جمع ہے، اور رحم یا رحم دونوں طرح پروناؤنس کیا جاتا ہے۔ ووم کو کہتے ہیں بچہ دانی، جہاں دنیا میں آنے سے پہلے بچہ پرورش پاتا ہے، اور اس کا معنی رشتہ داری بھی ہے، قرابت داری، ریلیشن شپ۔ تو صلۃ الارحام کا معنی ہوا رشتوں کو جوڑنا، کیونکہ رشتے کس سے وجود میں آتے ہیں؟ رحم سے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے دنیا میں ہر دور میں بہت سے لوگ پیدا کیے، اور جیسا کہ یہ سورۃ النساء کی پہلی آیت ہے تو اس کے آغاز میں کیا فرمایا، یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، اے لوگو اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان یعنی آدم علیہ السلام سے بنایا، اس سے پیدا کیا، وخلق منہا زوجہا اور اسی سے اس کا جوڑا بنایا یعنی حوا علیہ السلام کو پیدا کیا، وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، پھر ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں دنیا میں پھیلا دیے۔ تو انسانیت کا آغاز کہاں ہوا؟ آدم اور حوا سے۔ رشتے کیسے وجود میں آئے؟ حوا کے وجود سے۔ تو یہاں سے لفظ ارحام نکلا ہے، اور پھر خاص طور پر ارحام کے بارے میں اللہ سے ڈرنے کی بات کی گئی ہے۔ واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، الذی تساءلون بہ، جس کے نام سے تم ایک دوسرے سے اپنے حق مانگتے ہو، والارحام اور رشتہ داریوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو، یعنی ان کو بگاڑنے سے، انہیں خراب کرنے سے پرہیز کرو، ان کا حق ادا کرو۔ تو بات یہ ہے کہ دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں، یہ ایک بہت بڑا کنبہ ہے، اٹس اے بگر فیملی، اور سب کے سب کس کی اولاد ہے؟ آدم اور حوا کی۔ خواہ کوئی کالا ہے یا گورا ہے، عرب ہے یا اجمی ہے، کوئی بھی جو ہے، اس وقت بھی آپ سب جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو کسی نہ کسی کنیکشن میں دور پار ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں۔ لیکن صلۃ الارحام میں جو ترتیب ہے وہ ہے الاقرب فالاقرب۔ صلہ رحمی کا آغاز کہاں سے ہوگا؟ قریب ترین رشتوں سے ہوگا، معروف، جانے پہچانے، نون، فیملیئر اور قریب، اور پھر اس کا سلسلہ آگے بڑھتے بڑھتے پوری انسانیت تک چلا جاتا ہے، پھر ان کے اپنے حقوق ہیں۔ اسی لیے دوسری آیت میں کیا فرمایا، والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل، کہ وہ لوگ جن کی روش یہ ہوتی ہے کہ اللہ نے جن جن روابط کو برقرار رکھنے کا حکم دیا ان کو برقرار رکھتے ہیں، ان کو جوڑ کر رکھتے ہیں، اور اس کے برعکس مفسدین کون ہوتے ہیں، فاسقین کون ہوتے ہیں؟ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ، جو کاٹتے ہیں اس کو جسے اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے۔ تو بات شروع ہوتی ہے بلڈ ریلیشن سے، اور پھیلتے پھیلتے اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے پوری نسل انسانی کو، اور تمام نسل انسانی سے ہمارا کسی نہ کسی درجے کا ایک رشتہ ہے، ایک تعلق ہے، ایک خاموش عہد ہے۔ کوئی بھی معاشرہ، کوئی بھی سوسائٹی اس وقت ترقی کرتی ہے، اس وقت فلاح پاتی، کامیاب ہوتی ہے جب اس کے رہنے والے باہم ایک دوسرے کے ساتھ کیے ہوئے عہد، جو زبان حال سے ہوں یا زبان قال سے، ان کو پورا کرنے والے ہوں۔ ما امر اللہ بہ ان یوصل میں تمام قسم کے تعلقات آ جاتے ہیں،
جن کا لحاظ رکھنے کا ہمیں حکم ہے. تو تمام انسانوں کے ساتھ خواہ وہ کوئی بھی ہو، اپنوں سے شروع ہو کر غیروں تک اور دور دراز تک جو بھی کوئی ہو، اس کے ساتھ ہمارا تعلق اصلاح کی بنیاد پر ہونا چاہیے، فساد کی بنیاد پر نہیں. تعمیری رویہ ہونا چاہیے، تخریبی نہیں. بنانے کی فکر کرنی چاہیے، بگاڑنے کی نہیں. ہمارے مزاج میں جوڑنے کا عنصر غالب ہونا چاہیے، توڑنے کا نہیں. اسلام ہم سے کیا تقاضا کرتا ہے؟ جوڑنے کا. والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل، کہ ہم جوڑنے والے بنے، تعلقات کو توڑنے والے، خراب کرنے والے، بگاڑنے والے نہیں. تو گویا انسانی رویوں میں دو طرح کے رویے، ایک رویہ ہے جس کو آپ جوڑنا کہہ سکتے ہیں، اور دوسرا ہے جسے آپ کاٹنا کہہ سکتے ہیں. وصل اور قطع، جوڑنا اور توڑنا، ملانا اور کاٹنا. یا تو آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو تعلقات کو بنا کر رکھتے ہیں، یا پھر ان میں سے جو ان کو کاٹتے ہیں، ختم کرتے ہیں. جوڑنے کے لیے بھی کچھ کوالٹیز چاہیے، اور توڑنے والوں کی بھی کچھ خصوصیات ہوتی ہیں. ان کی روشنی میں ہم اپنا جائزہ لے سکتے ہیں کہ ہم کس کیٹیگری میں شمار ہوتے ہیں، جوڑنے والوں میں یا کاٹنے والوں میں. خواہ وہ بات اپنے والدین اور اولاد کی ہو، یا پھر آدم کی اولاد کی ہو. یعنی اس کا اطلاق سب سے پہلے تو اپنی اولاد اور اپنے والدین پر ہوتا ہے، لیکن بڑے ریلیشن شپ میں کس کی اولاد پر؟ آدم کی اولاد پر ہوتا ہے. جوڑنے کے لیے کن خصوصیات کا ہونا ضروری ہے انسان میں؟ کون سی چیزیں ہیں جو جوڑنے کا سبب بناتی ہیں، اور کون سی چیزیں ہیں جو کاٹنے کا؟ عام زندگی میں آپ دیکھیے، کسی چیز کو جوڑنے کے لیے جو چیز استعمال ہوتی ہے، اس کے برعکس کاٹنے کے لیے دوسری چیزیں استعمال ہوتی ہیں. مثلاً کوئی کاغذ کا ٹکڑا ہے، جوڑنے کے لیے کیا استعمال ہوتا ہے؟ گلو یا اسٹیپلر یا پین یا کوئی بھی ایسی چیز، اور کاٹنے کے لیے کینچی یا بلیڈ. ہیں دونوں چیزیں، گلو ہوگی تو کاغذ جڑ جائیں گے، کینچی ہوگی تو کاغذ کٹ جائیں گے. اسی طرح رشتوں کو جوڑنے کے لیے بھی ایک چیز چاہیے، اور کاٹنے کے لیے بھی ایک چیز چاہیے. آپ کے خیال میں وہ کون سی چیز ہے جس سے انسان باہم جڑتے ہیں، اور وہ کون سی چیز ہے جس سے انسان کٹتے ہیں؟ گلو اور کینچی کی مثال سے سمجھائیے. جوڑنے والی چیز، کیا چیز جوڑتی ہے؟ مجھے وہ چیز چاہیے جس سے لوگ جڑا کریں، اور وہ بات چاہیے کہ جس سے لوگ کٹتے ہیں تو اس سے ہم بچ سکیں. محبت جوڑنے والی چیز ہے، گلو کی طرح. کسی کو بھی آپ محبت دیں گے، اس سے مہربانی کا سلوک کریں گے، اس کی غلطیوں سے درگزر کریں گے، نرمی سے پیش آئیں گے، کائنڈنس اور کیئر کا رویہ ہوگا، تو بغیر کسی بڑی ایفرٹ کے لوگ آپ کے قریب آنے لگیں گے، جڑنے لگیں گے. اور اس کے برعکس نفرت، سخت مزاجی، ہارشنس، بد اخلاقی، بدتمیزی، یہ تمام چیزیں ایسی ہیں کہ جس سے قریب سے قریب ترین دوست بھی جدا ہو جاتے ہیں. اور یہ دو مختلف طرح کی خصوصیات ہیں. محبت اور نفرت برابر نہیں، مہربانی اور سختی برابر نہیں، غصہ اور نرمی برابر نہیں. تو یہ دو مختلف طرح کے رویے ہیں. ہم سب اپنے رویے پر غور کریں. جب لوگ مل جل کر رہتے ہیں تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہر وقت لوگ ہماری مرضی کے مطابق ہی چلیں. ایسا نہیں ہو سکتا. بہت سے مواقع ایسے آئیں گے دن میں کہ جس میں نہ چاہتے ہوئے بھی ایسی سچویشن سامنے آ جائے گی کہ جس سے دوسرے سے آپ کو اختلاف ہوگا، شکایت ہوگی، خفگی ہوگی، ناراضگی ہوگی. ایسے میں ہمارے پاس پھر ایک ڈیسیژن کا وقت ہوتا ہے، یا تو کاٹ دیں اور یا پھر جوڑ دیں. اس میں کٹنا کیسے ہوگا اور جڑنا کیسے ہوگا؟ صرف اس وقت جڑ سکتے ہیں جب درگزر کریں، دل بڑا کریں. اور کاٹنے کے لیے تو کچھ مشکل نہیں، توڑنا تو بہت آسان ہوتا ہے، ایک ٹھوکر کافی ہوتی ہے. اور پھر اوپر سے یہ کہ شیطان بھی ہر وقت پھوٹ ڈلوانے کی کوشش میں ہوتا ہے. قرآن نے ایک نسخہ بتایا، قل لعبادی یقول اللتی ہی احسن ان الشیطان ینزغ بینہم، میرے بندوں سے کہو وہ بات کیا کریں جو سب سے اچھی ہو.
التی ہی احسن، اگر ایسا نہیں کرو گے تو کیا ہوگا؟ ان الشیطان ینزغ بینہم، شیطان ان کے درمیان پھوٹ ڈلوا دے گا، فساد پیدا کر دے گا۔ تو جوڑنے والی چیزوں میں سب سے پہلی چیز محبت ہے، اور محبت وہ نہیں جو کوئی دے تو ہم دیں، کوئی دے یا نہ دے ہم جڑنے والے بنیں۔ کیونکہ ایک حدیث میں کیا آتا ہے کہ میں اس سے جڑوں جو مجھ سے کٹے، کیونکہ کسی کو تو آگے بڑھنا ہی ہوگا نا۔ تو یہاں پر صلۃ الارحام میں جب رشتہ داروں سے جوڑنے کی بات ہے خاص طور پر، اور قریبی رشتہ داروں سے، تو اس میں پھر خاص طور پر کیا چیزیں چاہیے؟ محبت، نرمی، خیر خواہی، واجب اور مستحب حقوق کی ادائیگی۔ واجب کون ہے؟ جو اللہ کی طرف سے لازم ہے کہ یہ تو حق دینا ہی ہے، چاہے دوسرا تمہیں دے یا نہ دے۔ اور کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو مستحب کے درجے پسندیدہ ہیں، دو تو بہت اچھا، اگر نہیں دے سکتے تو بھی کوئی بات نہیں۔ پھر یہ کہ ان پر خرچ کرنا، مال خرچ کرنا جو ہے یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، دوسرے کی ضروریات کا خیال کرنا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے تعلقات کو جوڑنے کا، دلوں کو نرم کرنے کا، دوسروں کی غلطیوں کو معاف کرنا۔ یعنی رشتہ داروں سے اگر آپ جوڑنا چاہیں تو کیا کرنا ہوگا؟ ان پہ خرچ کرنا ہوگا، ان کی غلطیوں کو معاف کرنا ہوگا، ان کی حاجتوں کو پورا کرنا ہوگا، ضروریات کا خیال رکھنا ہوگا، ان سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹانا ہوگا اور فائدہ مند چیزوں کو ان کی طرف لے جانا ہوگا۔ عربی میں کہتے ہیں دفع الضرر۔ دفع الضرر کا کیا معنی؟ کوئی بھی چیز جو انہیں نقصان دینے والی ہے اس کو دور کرنا، اور کوئی بھی چیز جو انہیں فائدہ دے سکتی ہے اس کو ان کی طرف لے جانا۔ اور پھر عام اخلاق کے جو رویے ہیں، طلاقۃ الوجہ جس کو کہتے ہیں، یعنی کہ خندہ روئی، خندہ پیشانی، اچھی طرح کھلے دل سے ملنا، احترام کرنا، یہ تمام چیزیں پھر اس میں آ جاتی ہیں۔ تو صلۃ الارحام ان چیزوں میں سے ہے جو انسان کے لیے دنیا اور آخرت کے فائدے لاتا ہے، اور جس کا حکم اللہ نے بارہا دیا ہے۔ اس کا اندازہ آپ اس سے کر سکتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی تبلیغ کا آغاز کیا تھا، دین کو پھیلانا شروع کیا تھا، تو سب سے پہلے کس سے شروع کیا؟ اپنے گھر سے، اپنے رشتہ داروں سے۔ پہلا پیغام جو آپ نے دیا وہ حضرت خدیجہ کو تھا، اور پھر حضرت خدیجہ کے ساتھ ساتھ دیگر قریبی لوگ، الاقرب فالاقرب، پھر اپنے خاندان کے لوگوں کو جمع کیا اور ان میں سے ایک ایک کا نام لے کر ان کو اللہ کے عذاب سے ڈرایا۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں جب رشتہ داروں کے حقوق کا ذکر آتا ہے تو اللہ کی عبادت کے بعد ماں باپ کا ذکر ہے، اور پھر فوراً بعد رشتہ داروں کا ذکر آتا ہے۔ کوئی آیت یاد ہے آپ کو؟ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى۔ 11 مقامات پر ذوی القربیٰ یا ذوی الارحام کا ذکر آتا ہے کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، قرابت داروں کے حقوق کو سامنے رکھو۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہرقل کے دربار میں جب ابو سفیان سے پوچھا گیا کہ تمہارا یہ ساتھی کس بات کا حکم دیتا ہے، کیا ہے اس کی تعلیمات، کیا حکم دیتا ہے، تو توحید کا ذکر کرنے کے بعد اس نے کہا وَيَأْمُرُنَا بِالصَّلَاةِ وَالصِّدْقِ وَالْعَفَافِ وَالصِّلَةِ۔ کیا کیا چیزیں؟ وَيَأْمُرُنَا بِالصَّلَاةِ، سب سے پہلے اللہ کی عبادت، نماز، و صدق سچائی، والعفاف پاک دامنی، وصلہ اور رشتہ داروں سے حسن سلوک۔ ایک صحابی ہے عمر ابن عنبسہ، پہلی دفعہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرتے ہیں تو ان سے پوچھتے ہیں آپ کیا پیغام لے کر آئے ہیں، آپ کا میسج کیا ہے، آپ کیا دینا چاہتے ہیں لوگوں کو، آپ کیا سکھاتے ہیں، آپ کو کس چیز کے ساتھ بھیجا گیا ہے، کیا دے کر بھیجا گیا ہے۔ تو دوسری چیزوں کے ساتھ آپ جس چیز کا ذکر کرتے ہیں اور نمبر ون پہ ذکر کرتے ہیں، وہ ارسلنی بالصلتی، کہ مجھے صلہ رحمی کے ساتھ بھیجا گیا ہے، کہ میں رشتہ داروں کے ساتھ جوڑ کر رکھوں، ان کے حقوق ادا کروں، ارسلنی بالصلتی۔ تو گویا دین اسلام کی جو نمایاں خصوصیات ہیں، اہم تعلیمات ہیں، اللہ کی عبادت کے بعد جو اہم ترین کرنے کا کام ہے، وہ انسانی تعلقات کی بھلائی ہے، ان کی خیر خواہی ہے،
اور انسانی تعلقات میں بھی سب سے پہلے الاقرب فالاقرب، سب سے پہلے قریب ترین کا حق ہے، اور قریب ترین میں رشتہ دار آتے ہیں، اور والدین کے بعد پھر اولاد اور دیگر رشتہ دار. اور حکم کیا ہے کہ ان کے ساتھ جوڑ کے رکھو. جب یہ کہا گیا ارسلنی بالصلتی کہ مجھے صلہ کے ساتھ بھیجا گیا ہے، تو کیا معنی اس کا؟ کہ مجھے حت الوسع رشتہ داروں کے ساتھ جڑ کے رہنا ہے، میل ملاپ رکھنا ہے، تعلق رکھنا ہے، ان سے کاٹنا نہیں ہے. کیوں؟ جہاں رشتہ داروں کے ساتھ یا قریب ترین، کیونکہ اقرب کی بات ہو رہی ہے، اور ذوی القربیٰ کا معنی بھی یہی ہے، اور عموماً خاندان کے اندر ہی انسان رہتا ہے، اور قریب ترین لوگ جو ہیں ان کے ساتھ اگر آپ کے تعلقات اچھے نہیں تو بلا وجہ کی ہر وقت ایک بے چینی اور ایک غم اور دکھ اور ٹینشن اور ایک تکلیف رہتی، اور اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ انسان کوئی بھی کام ٹھیک سے نہیں کر سکتا. یعنی دنیا میں جتنے بھی مسائل ہیں اگر دیکھا جائے کہ ہر ایک اگر اپنی فیملی کا ہی ذمہ لے لے، ہر ایک اس کو ہی لک آفٹر کرنا شروع کرے اور خرابی کرنے والوں کو پکڑے اور ان کی اصلاح کرے، تو بہت سے کرائمز اور خرابیاں خود بخود ختم ہو سکتی ہیں. خون کے رشتوں کا باہم ایک عجیب سا تعلق ہوتا ہے، ایک کشش ہوتی ہے ان کے اندر، اور وہ مختلف طریقوں کے ساتھ آپ کی بھلائی کرتے ہیں، اور اگر جواب میں ان کے ساتھ بھلائی نہ کی جائے تو پھر انسان وہ جو ایک احترام کا سلسلہ یا ڈوری جڑتی ہے نا پہلی، یعنی جو پہلا قطرہ ہے، وہی نہیں گرتا. یعنی اگر قریب ترین کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں تو دور والوں کے آپ کہاں سے خیر خواہ ہو سکتے ہیں؟ وہ جن کے آپ پر احسان ہیں اگر ان کو ہی ری پے نہیں کر رہے تو باقیوں کے ساتھ آپ کیا کریں گے؟ باقی نسل انسانی کی خیرخواہی اس طرح ہو ہی نہیں سکتی. تعلقات کی خرابی دین کو مونڈ دیتی ہے، دین کا صفایا کر دیتی ہے، تو وہ خرابی کہیں بھی ہو اور خصوصاً اگر خاندان کے اندر ہو تو بہت سی مشکلات کا آغاز وہیں سے ہوتا ہے. بڑوں میں اگر ہو اور پھر اپنے خاندان کا احترام نہ ہو تو باقی نسل انسانی کا کیا احترام ہو؟ یعنی احترام خاندان دراصل پہلا قدم یا پہلی سیڑھی ہے احترام انسانیت کی طرف. جس کو خاندان کا احترام آ گیا وہ نسل انسانی کا بھی احترام کرے گا. یعنی چھوٹے کنبے کے ساتھ بنانا آ گیا تو بڑے کے ساتھ خود ہی اچھے تعلقات ہو جائیں گے. حدیث دیکھتے ہیں. عن عائشة رضی اللہ عنہا زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الرحم شجنة فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رحم شاخ ہے، جو شخص اس سے ملے میں اس سے ملتا ہوں، اور جو اس سے قطع تعلق کرے میں اس سے قطع تعلق کرتا ہوں. یہ بخاری کی روایت ہے، اور یہ مختصر روایت ہے جس کی وضاحت ایک اور روایت کرتی ہے، اور وہ روایت بھی کچھ یوں ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی کہ ان اللہ خلق الخلق، کہ اللہ تعالی نے مخلوق کو پیدا کیا، حتی اذا فرغ من خلقه، جب وہ اس کی تخلیق سے فارغ ہو گیا، قالت الرحم، تو رحم نے کہا ھذا مقام العائذ بک، یہ مقام ہے، جگہ ہے، موقع ہے تیری پناہ لینے والے کا، من القطیعتی، قطع رحمی سے. قال نعم، اللہ تعالی نے فرمایا ہاں، اما تردینا، کیا تو راضی نہیں ہے، ان اصل من وصلکی، کہ میں اسے جوڑوں جو تجھے جوڑے، واقطع من قطعکی، اور اسے کاٹ دوں جو تجھے کاٹے. قالت بلا، رحم بولی کیوں نہیں یا رب، اے رب. قال هو لکی، تو اللہ تعالی نے فرمایا وہ تیرے لیے ہے، یعنی تیری یہ بات سن لی گئی اور تیری دعا قبول کر لی گئی اور تو نے اپنا مقدمہ جیت لیا، یعنی فیصلہ تیرے ہی حق میں. هو لکی کا کیا مطلب ہے؟ فیصلہ تیرے حق میں، جو تو نے کہا وہی وہ ہوگا. حدیث کی لفظی وضاحت کے ساتھ ساتھ اس حدیث کو مزید آپ کے سامنے رکھتی ہوں. عن عائشہ، حضرت عائشہ سے روایت ہے، رضی اللہ عنہا سے، زوج النبی، جو زوجہ ہیں یا بیوی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، عن النبی، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتی ہیں، قال، آپ نے فرمایا،
الرحم رحم رشتہ داری، شجنتن، یہ جو شجنا لفظ ہے یہ شاخ کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن سادی شاخ کے لیے نہیں بلکہ پیچیدہ یا الجھی ہوئی شاخ، وادی کے رستے کے لیے بھی آتا ہے، الجھی ہوئی پیچیدہ ٹہنی، کچھ ٹہنی ہوتی ہے بالکل سیدھی اور کچھ ہوتی ہیں جو ایسے پودے دیکھے نا آپ نے جن کے گول گول گھوم رہی ہوتی ہے ٹہنی، یا اس سے بھی زیادہ یعنی تھک بھی ہوتی ہیں اور ایک دوسرے میں گنجی بھی ہوتی ہیں. تو رحم جو ہے شجنتن ہے، یعنی ایک شاخ کی طرح ہے. شاخ سے کیوں تشبیہ دی؟ کیونکہ رشتہ داریاں جو ہوتی ہیں نا ان کو اگر آپ ایک پیپر پہ لانا چاہیں تو بالکل ایک ٹری بن جائے گا. تو یہ شجنا شاخ کے لیے بھی آتا ہے اور درخت کا پیچیدہ اور الجھی ہوئی شاخوں والا ہونا بھی ہوتا ہے. یعنی رحم کیا ہے؟ ایک ٹری کی طرح، یہ ایک شاخ کی طرح ہے، کیونکہ اس کے کئی طرف تعلق ہوتے ہیں نا، دائیں بھی بائیں بھی اوپر بھی نیچے بھی، تو اس کے کئی ایک آگے برانچز ہوتی ہیں اور وہ ایک دوسرے سے ملی بھی ہوتی ہیں. کبھی آپ رشتے بتانے لگتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے، یہ کون ہے، یہ پھوپھی کی بیٹی کی نواسی ہے اور یہ فلاں کی فلاں ہے، اور پھر تھوڑی دیر میں آپ پھر بھول جائیں گے کہ اچھا یہ کون ہے اور وہ کون، الجھاؤ ہوتا ہے اس میں ہے. اسی کی طرف اشارہ کیا گیا کہ یہ شجنتن ہے، رشتہ داری جو ہے یہ ایک کمپلیکیٹڈ چیز ہے، یوں کہہ لیجئے سمپل زبان میں. اور پھر فمن وصلہا، جو اس کو جوڑے گا، وصلتو، میں اس کو جوڑوں گا، ومن قطعہا قطعتہ، تو جو اس کو کاٹے گا میں اسے کاٹوں گا. یا میں سے مراد اللہ سبحانہ وتعالی ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دراصل اس مختصر حدیث میں اللہ تعالیٰ ہی سے روایت کر رہے ہیں، کیونکہ اس کی وضاحت دوسری حدیث سے ہوتی ہے. اور مسند احمد میں بھی یہ حدیث پائی جاتی ہے، اس میں شجنا کے ساتھ شجنت من الرحمن آتا ہے کہ ان الرحم شجنت من الرحمن تقول یا رب انی ظلمت، یا رب انی قطعت، یا رب، اور پھر خاموش ہو جاتی ہے. فیجیبھا ربھا عز وجل، تو اس کا رب عز وجل یعنی اللہ سبحانہ وتعالی اس کو جواب دیتے ہیں، اما تردینا، کیا تو راضی نہیں، کیا تو خوش نہیں، ان اقطع من قطعک، کہ میں اسے کاٹ ڈالوں جو تجھے کاٹے، واصل من وصلک، اور اسے جوڑ دوں جو تجھے جوڑ کے رکھے. تو یہاں بھی شجنا کا معنی کیا ہے کہ رحم جو ہے وہ رحمان سے بندھی ہوئی، یعنی اس کا اوریجن جو ہے وہ رحمان ہے، اور رحمان اللہ تعالی کا خاص نام ہے، ذاتی نام یا صفاتی؟ صفاتی. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جب شجنت من الرحمان کہا گیا تو یہ اضافت کون سی اضافت ہے؟ تشریفی، اضافت تشریفی ہے، یعنی اللہ سبحانہ تعالی نے رحم کو بہت عزت بخشی ہے، اس کا تعلق اپنی صفت کے ساتھ جوڑا ہے، ذات سے نہیں. اس کا یہ مطلب خدا نخواستہ ہرگز نہیں کہ رحم جو ہے اس کا تعلق رحمان سے ہے یا اللہ تعالیٰ سے اور اس کی ذات کا حصہ، نو، ذات کا حصہ نہیں ہے. اللہ نے رحم کو اہمیت دینے کے لیے اس کا تعلق اپنی صفت رحمان سے جوڑا ہے، یعنی رحم اور رحمان کا اوریجن ایک ہی ہے، جس کی وضاحت ایک اور حدیث میں ہوتی ہے. حدیث میں آتا ہے، ترمذی کی روایت ہے، انا الرحمن، میں رحمان ہوں، خلقت الرحم، میں نے رحم کو پیدا کیا، وشققت لہا، اور میں نے مشتق کیا، نکالا، من اسمی، اس کا نام اپنے نام سے، یعنی میں نے اس کا نام اپنے نام پر رکھا، رحمان سے اس کو ریلیٹ کیا. فمن وصلہا وصلتہ، تو جو اس کو جوڑے گا میں اسے اپنے سے جوڑوں گا، ومن قطعہا بتتہ، یا قطعتہ کی بجائے کیا لفظ آتا ہے؟ بتتہ، تو جو اس کو کاٹے گا میں اسے کاٹوں گا، معنی وہی ہے. تو مفہوم کیا ہے دراصل حدیث کا؟ کہ جو شخص رشتوں کو جوڑے وہ اللہ سے قریب ہوتا ہے، اللہ سے جڑتا ہے، اور جو رشتوں کو کاٹے وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے. تو مراد اس سے کیا ہے؟ شققت لہا من اسمی، کہ میں نے رحم کا لفظ رحمان سے مشتق کیا ہے، یعنی رحم کا تعلق رحمان سے ہے، یعنی نام بھی جڑا ہوا ہے. تو اسی طرح جو شخص رحم یا رشتہ داری کا پاس رکھے گا وہ اللہ سے جڑے گا، اللہ کے قریب اور پسندیدہ ترین بندوں میں سے ہوگا، اور جو اسے کاٹے گا وہ اللہ سے دور ہو جائے گا یا دور کر دیا جائے گا. اس سے کیا بات پتہ چلتی؟ اللہ سے جڑنا، اللہ کے قریب ہونا اور اللہ سے دور ہونا، اور پھر خاص طور پر اللہ کی رحمت سے، کیونکہ رحم
رحمان سے ہے نا, تو پھر کس سے جڑے؟ رحمت سے. اللہ کی رحمت کا مستحق کون ہے؟ جو رشتوں کو جوڑنے والا ہے. اور اللہ کی رحمت سے دور کون ہے؟ جو رشتوں کو توڑنے والا ہے. بنیادی طور پر اللہ سبحانہ تعالی نے انسان کو عزت بخشی, انسان کا ایک احترام رکھا ہے. اللہ کے پسندیدہ بندوں میں سے وہ ہیں جو انسانیت کا احترام کریں, ایک دوسرے کے ساتھ شرافت سے جینا جانے, جیئیں اور جینے دیں, ایک دوسرے کو عزت دیں, ایک دوسرے کو محبت دیں, ایک دوسرے کے ساتھ خوشی سے رہیں, خوش رہیں اور خوش رکھیں, اور ایک دوسرے کی غلطیوں سے درگزر کریں, کیونکہ غلطیاں سب میں ہیں, کوئی بھی پاک نہیں ہے ان سے. دیکھیے زمین کی ہر چیز کس کے لیے؟ کس کے لیے؟ انسان کے لیے. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ انسان کتنا محترم ہے. اور ہر وہ انسان جو انسانوں کی بھلائی کے لیے کچھ کرے, انسانوں کو فائدہ پہنچائے, انسانوں کا خیر خواہ ہو, وہ اللہ کا پسندیدہ بندہ ہے. اور انسانوں میں سے بھی وہ انسان جو قریب ترین کو فائدہ پہنچائے, وہ زیادہ قریب ہے اللہ کے. اور قریب ترین کا حق کس لیے رکھا؟ کیونکہ ان کا احسان ہوتا ہے انسان پر, وہ اس پر حق رکھتے ہیں. اور وہ انسان تعلقات کے اعتبار سے کامیاب انسان نہیں جو اپنے قریب ترین سے تعلق رکھنا نہ جانے, ان سے ہی نہ بنانا جانے. اور انسان کی آزمائش بھی سب سے زیادہ قریب ترین کے لوگوں سے ہوتی ہے, مشکلات بھی وہی زیادہ پیش آتی ہیں. جو دور ہیں تو کہتے ہیں دور کے ڈھول سہانے, جو دور ہیں جن سے آپ کا تعلق واسطہ رشتہ ہی کوئی نہیں, ان کو تو آپ دور دور سے سلام کریں گے, دور سے اپریشیٹ کریں گے, دور سے آپ کو بہت خوبصورت چیز نظر آئے گی. کسی بھی چیز کو جب آپ میگنیفائنگ گلاس سے دیکھتے ہیں تو کیسے لگتی؟ اس کی اصلیت نظر آتی ہے اور پھر وہ بدنما لگنے لگتی, لیکن جب دور سے دیکھتے تو بڑی خوش نما نظر آتی. کسی باغ کو آپ دور سے دیکھیں تو آپ کو بہت اچھا لگتا, بعض اوقات گھاس اتنا خوبصورت لگتا ہے, دل چاہتا ہے جا کے وہاں لیٹ جائیں یا نماز پڑھیں, لیکن جب اس پہ چلنے لگتے ہیں قریب جاتے ہیں تو بالکل ہی وہ اس کا وہ پرسپیکٹو بدل جاتا ہے, لک ہی بدل جاتی ہے. پھر آپ ڈھونڈتے رہتے اچھا یہاں بیٹھے یا وہاں یا وہاں یا وہاں, سلیکشن میں مشکل ہو جاتی. تو یہ حقیقت ہے کہ جو قریب کی چیزیں ہوتی ہیں ان کی خامیاں یا ان کی خوبیاں زیادہ نظر آتی ہیں. تو یہیں سے انسان کا ٹیسٹ شروع ہوتا ہے کہ جس چیز کی خامی اسے نظر آ رہی ہے, جہاں غلطی اس کو نظر آ رہی ہے, اسے دیکھنے کے باوجود کون ہے جو اس سے درگزر کرے, کون ہے جو اس کو معاف کرے, کون ہے جو اس سے درگزر کر کے اللہ کے حکم کو سامنے رکھے اور تعلق کو پھر بھی جوڑ کر رکھے. کیونکہ جوڑنے والا وہ نہیں جو بدلے میں جوڑتا ہے, جوڑنے والا وہ ہے جو کاٹنے والے سے جڑتا ہے. جوڑنے کا عمل کیا اگر ذرا غور کریں نا, جوڑنا, جوڑا جاتا کس کو ہے؟ جو پہلے سے جڑی ہوئی چیز, جو چیز پہلے سے جڑی ہوئی ہے. اس میں آپ دیکھیں کہ اگر ایک چیز ہے وہ پہلے سے جڑی ہے تو آپ کیا جوڑ رہے ہیں, اور اگر یہ چیز اس سے الگ ہو جائے تو پھر آپ اس کو جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کو جوڑنا, اس کو صلہ کہتے ہیں, کیونکہ ہر لمحہ اس بات کا احتمال ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی بدگمانی پیدا ہو جائے, کوئی نہ کوئی مشکل پیدا ہو جائے, اور پھر انسان اس کو ریپیئر کرتا رہے. یعنی یہ ایسے تعلق جو ہر وقت کھلنے کو تیار ہیں, ہر وقت ٹوٹنے کے لیے تیار ہیں, ہر وقت الگ ہونے کی سوچتے ہیں, تو پھر ان کو پکڑ پکڑ کے واپس ملاتے رہنا, اس کا نام ہے صلہ رحمی. جوڑنے کے عمل کو تھوڑا سا غور کریں. مثلا کپڑا کبھی سیا آپ نے؟ جب کپڑے کو سینے لگتے ہیں تو دو حصوں کو جوڑتے ہیں تو کس کس چیز کا لحاظ رکھتے ہیں؟ عدل و انصاف بھی آتا ہے پھر اس میں, برابر ہو. اور ایسا نہیں ہوتا کہ جب آپ نے دو رکھ دی اور چلا دی مشین اور وہ جڑتا چلا جائے گا, کیا کرتے ہیں؟ ہر تھوڑی دیر کے بعد آپ اس کو سیدھا کرتے ہیں, ہر تھوڑی دیر کے بعد اسے کرتے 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 کرتے, حتیٰ کہ آخر میں بھی اگر آپ غافل ہونا وہاں بھی ٹیڑھا ہو جاتا ہے معاملہ. اور سیدھی سلائی تو ایک پورا مرحلہ ہے جو کچھ مہارت کے بعد ہی آتی, شروع میں نہیں آتی. اسی طرح کوئی کبھی ٹوٹا ہوا برتن جوڑا, کبھی گلو لگا کے دو چیزوں کو اکٹھا کیا ہوگا, کبھی پیپر کے ساتھ پیپر جوڑا, سٹیپل کیا, پین لگائی, اس چیز کا خیال رکھنا ہوتا ہے. بہت احتیاط کا معاملہ ہوتا ہے جو آپ کی توجہ مانگتا ہے. آنکھیں بند کر کے جوڑنے کا کام نہیں ہو سکتا, غفلت میں نہیں ہو سکتا, اس کے لیے آپ کو شعوری کوشش کرنی پڑتی, پھر جڑتا ہے. اینٹوں کو باہم جوڑنے کا کام دیکھ لیں, کسی بھی چیز کو کتنے طرف سے دیکھتے ہیں نا. مثلا اگر اس میز کی ٹاپ ہی اس کے اوپر نیچے کے ڈانچے پہ جوڑنی ہو تو ایسے تو نہیں لا کے بس رکھ دیں گے تو وہ
کہاں کہاں سے آپ اس کے انگل سے دیکھیں گے، رائٹ سے دیکھیں گے، لیفٹ سے دیکھیں گے، اوپر سے نیچے سے، برابر ہو گئی، پھر جا کے اس کے اوپر کے، پھر بازو کا جوڑنے کے لیے کہتا ہے پریشر ڈالنا پڑتا ہے. اگر آپ ایک طرف پریشر زیادہ ڈالتے ہیں دوسری طرف تو پھر کیا ہوتا ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے. یعنی بہت سے ہیلے کرنے پڑتے ہیں چیز کو جوڑنے، احتیاط بھی ہوتی ہے، کانشیس ہونا ہوتا ہے، مختلف طریقے اختیار کرنے ہوتے ہیں. اور بعض اوقات ہم نے دیکھا ہوگا ایک چیز جوڑتے ہیں، تھوڑی دیر بعد دیکھتے ہیں وہ ٹوٹی پڑی ہوتی ہے یا وہ پھر اکھڑ جاتی ہے. اکثر ایسا تھا نا، ایک دفعہ کوئی چیز اکھڑ جاتی ہے، کئی دفعہ آپ اس کو جوڑتے رہتے پھر تھوڑے دیر میں پھر اکھڑ جائے گی. ٹیپ لگا کے جاتے ہیں اور پھر تھوڑے دیر میں ٹیپ واپس، کبھی گرمی نے اس کو خراب کر دیا، کبھی سردی نے اکڑا دیا، خراب ہو گئی. تو جو ہی موسم بدلتا ہے، حالات بدلتے ہیں، کچھ تبدیلیاں آتی ہیں، تو کیا ہوتا ہے، پھر گڑبڑ شروع ہو جاتی. تو یہ تعلقات ایسے نہیں کہ ایک دفعہ آپ نے جوڑ دیے، آپ نے ایک دفعہ کسی کی دعوت کر دی یا کسی کو بلا لیا یا کسی کو کوئی تحفہ بھیج دیا یا کسی کو کوئی خط لکھ دیا یا ایک فون کال کر دی اور اب آپ کیا سمجھے بس اب جڑ گیا سب کچھ. نہیں، اس کے ساتھ مسلسل کوشش کرنی پڑتی، اس کو تر و تازہ رکھنا پڑتا ہے. حدیث میں آتا ہے ابو اللہ ببلالہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے فرمایا ابو اللہ ببلالہا. بلل اور بے لام لام جو ہے اس میں معنی ہوتا ہے کہ یعنی کسی چیز کو فریش رکھنے کا اور تازہ رکھنے کے، چھڑکاؤ دے کے اس کو. کبھی آپ نے سبزی والوں کو دیکھا ہوگا، وہ کیا کرتے ہیں، اسپرنکل کرتے، چھڑکتے رہتے. یہ چھڑکاؤ اس کو تازہ رکھتا ہے، اور چھڑکاؤ چھوڑ دے مرجھا جاتی چیز. تو رشتوں کو جوڑنے کے لیے بھی بار بار چھڑکاؤ دینا پڑتا ہے، ٹائملی جوڑنا پڑتا ہے. اگر آپ ان کو ان ٹائم نہیں کریں گے، وہ پانی نہیں دیں گے پودوں کو، مرجھا جائیں گے، کیل ٹھوکنے پڑتے ہیں، وہ بھی تکلیف دہ عمل ہوتا ہے. سجنا جو ہے نا، یہ پیچدار ٹہنی ہے. مختلف درختوں کی ٹہنیاں مختلف طرح کی ہوتی ہیں. جا کے کسی بھی پودے کو آپ دیکھیں، ہر پودے کا رنگ الگ ہے. کدو کی بیل میں آپ دیکھیں ٹہنیاں، وہ شاخیں اور طرح کی ہوں گی مختلف پودوں کی. یعنی یہ پیچ در پیچ ہے. رشتے داریاں کیا ہیں، یہ سیدھی چیز نہیں ہے، یہ بڑی ٹیڑھی چیزیں ہیں. یعنی پیچدار چیز ہے، ہمدار چیز ہے. اگلی حدیث دیکھتے ہیں. عن جبیر بن مطعم انہ سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا يدخل الجنة قاطع، رواہ البخاری کتاب الادب. سیدنا جبیر بن مطعم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، انہوں نے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قطع رحمی کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا. لفظی وضاحت، عن جبیر بن مطعم، جبیر بن مطعم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہ بے شک انہوں نے، سمع سنا، النبی یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یقول فرماتے ہوئے، لا يدخل الجنت، نہ داخل ہوگا جنت میں، قاطع قطع کرنے والا، قاطع جنت میں نہیں جائے گا. معمولی چیز نہیں ہے. یہاں پر قاطع اور رحم کی بات نہیں آئی، لیکن انڈرسٹوڈ ہے کہ رحم ہی سے آغاز ہے. اور ویسے بھی انسانی تعلقات میں کاٹنے والا، توڑنے والا ناپسندیدہ شخص ہے. یعنی دو رویے، ایک ہے کہ لوگوں کو اپنے سے جوڑ کے رکھے، اور ایک کیا ہے، توڑ دیں، اس سے بھی کاٹ لیں، اس سے بھی روٹ جائیں، اس سے بھی غافل ہو جائیں، اس کو بھی بھلا دیں. یہ دو مختلف ایٹیٹیوڈ ہوتے ہیں، ایک ہے بنانا اور ایک ہے بگاڑنا، ایک ہے جوڑنا اور ایک ہے کاٹنا. تو جو کاٹنے والے لوگ ہیں وہ جنت کے مستحق نہیں. جب جنت کی بات آتی ہے تو ایک اور حدیث میں آتا ہے، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ایسے اعمال کے بارے میں بتائیے کہ جنہیں میں کروں تو میں جنت میں چلا جاؤں. مجھے چند ایک ایسی باتیں بتا دیجئے کہ میں وہ کر کے جنت میں بس پہنچ جاؤں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جن باتوں کا حکم دیا وہ کیا تھی، اللہ کی عبادت کرو، شرک نہ کرو، نماز اور زکوٰۃ ادا کرو، اور صلہ رحمی کرو. بس پانچ باتیں بتائیں، اللہ کی عبادت، شرک سے پرہیز، نماز، زکوٰۃ اور صلہ رحمی، تو تم جنت میں چلے جاؤ گے. اور یہاں پر کیا فرمایا کہ جو صلہ رحمی نہ کرے وہ جنت میں نہیں جا سکتا. یعنی رشتے اور خاندان کے ساتھ بنا کے رکھنا، جوڑ کے رکھنا جنت میں لے جانے والے کاموں میں سے، اور ان کو توڑنا، ان کو توڑنا نہیں، ان کو نقصان دینا نہیں. دراصل کس کو نقصان دینا، خود اپنے آپ کو نقصان دینا. مومن کون ہوتا ہے؟ مومن وہ ہوتا ہے جس کو
جو کام جب کرنا چاہیے وہ اس وقت وہ کر لے. اور یہ کب ہوتا ہے؟ جب اللہ کی طرف سے بندے کو حکمت نصیب ہوتی. یؤتی الحکمت من یشاء ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. اور حکمت کیا؟ رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیژن, کس وقت کیا کرنا ہے مجھے. جہاں پختگی درکار ہو وہاں پکا ہو جائے انسان, فارم ہو جائے, استقامت اختیار کرے. جہاں چپ رہنے کی ضرورت ہے وہاں ایسے خاموش رہے کہ جیسے بولنا آتا ہی نہیں, اور جہاں بولنے کی ضرورت ہے وہاں چپ نہ رہے. جہاں نرمی کی ضرورت ہے وہاں ریشم بن جائے, جہاں سختی کی ضرورت ہے وہاں فولاد بن جائے, جہاں ٹھہرنے کی ضرورت ہے وہاں رک جائے, اور جہاں چلنے کی ضرورت ہے وہاں رکے نہیں. تو مومن جانتا ہوتا ہے, اسے پتا ہوتا ہے کس وقت اس کو کیا کرنا ہے. خرابیاں اور فساد کہاں شروع ہوتے ہیں؟ جب ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ کس وقت ہمیں کس طرح ریئیکٹ کرنا ہے, کس موقع پر کیا کرنا ہے. اور ایسا ہی شخص ایک میچیور شخص ہوتا ہے. دو رویے ہوتے ہیں نا, ایک میچیور اور ایک امیچیور. میچیور کون ہے؟ جو رائٹ ٹائم پہ رائٹ فیصلہ کر سکے کس وقت کیا کرنا چاہیے. اور اسی سے آپ اپنی زندگی کو بے حد مفید بنا سکتے ہیں. بہت سے لوگ مشکل کہاں کرتے ہیں, مثلا صبح سویرے اٹھیں گے, اب وہ عبادت کا وقت ہے, ذکر کا وقت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں ہمیں ایک بہترین رول ماڈل دے دیا گیا. آپ کیا کرتے تھے؟ جہاں نہیں پتہ چلتا فوراً دیکھو سیرت میں کیا آپ نے کیا کیا, اس موقع پہ کیا کیا, اس پہ کیا کیا. بہت سے سوالوں کے جواب آپ کو ملیں گے. کہاں آپ خاموش رہے, کہاں آپ نے ایکشن لیا, کہاں آپ نے کیا رویہ اختیار کی, کس وقت میں کیا کام کیا کرتے تھے. اگر ہماری زندگی اس سے ہٹی ہوئی ہے نا, وہ حکمت سے خالی. یعلمہم الکتاب والحکمت, حکمت اگر سیکھنا ہے تو وہاں سے لو. اب بہت سے لوگ ہیں مثلا صبح سویرے جو عبادت کا وقت ہے اس کو وہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ بڑا فریش وقت ہے, لہذا کوئی بھی من پسند کام کر لو. اسی لیے آپ دیکھیں کہ مختلف لوگوں کی مختلف طرح کی روٹین ہوتی ہے اس وقت. سب لوگ عبادت کے وقت عبادت نہیں کر رہے ہوتے. وہ جو ذکر کا وقت ہے اس وقت بعض اوقات لوگ گھروں میں بلند آواز میں باتیں شروع کر دیتے, کوئی فون کرنا شروع کر دے, کسی کا فون آ جاتا ہے, عین دنیاوی باتیں شروع ہو جاتی ہیں جس وقت ساری مخلوق اللہ کے ذکر میں لگی ہوتی. کیوں صبح شام کی دعائیں سکھائی گی؟ وہ ذکر کا وقت ہے, وہ یاد ہی نہیں. شام کا وقت ہے, کسی خاص کام کا وقت ہے, ذکر کا وقت ہے, اس وقت بھی باتیں کے ختم ہونے کا نام نہیں لیتی. کس وقت سونا چاہیے؟ سونے کے وقت جاگتے ہیں, اور جس وقت جاگنا چاہیے اس وقت سوتے ہیں. تو یہ سب کیا ہے؟ امیچیور رویہ. اور جب انسان کی زندگی میں کوئی روٹین ہی نہیں, کوئی طریقہ ہی نہیں, کوئی سلیقہ ہی نہیں, کوئی پرائرٹیز ہی نہیں, تو سکسس کہاں سے ہوگی؟ کامیابی کہاں سے ہوگی؟ کہاں معاف کر دینا چاہیے, کہاں بدلہ لے لینا چاہیے, کہاں کیا کرنا چاہیے, یہ سب جاننے کی ضرورت ہے. اس کے بغیر تو پھر انسان ایسے ہچکولے کھاتے ہی زندگی بسر کر رہا ہے. اور جب انسان اللہ کے لیے کام کرنے لگتا ہے تو ان میں سے کوئی چیز بھی مشکل نہیں رہتی, کچھ بھی مشکل نہیں. اس کا حکم ہے, اس کی رضا ہے, کر لیتے ہیں, کیا مشکل ہے. نہ کوئی انا کا مسئلہ, نہ کوئی کمپلیکس ہے, اور نہ ہی کوئی اندر جھول ہے. جو کرنا ہے کرنا ہے, جو کہا گیا کرنا ہے, بس ٹھیک ہے. تو اس قال لہ ربو اسلم قال اسلمت لرب العالمین, کیا مشکل ہے. اسی کا نام اسلام ہے, اسی کا نام اطاعت ہے, اسی کو فرما برداری کہتے ہیں. جب رب نے کہہ دیا رشتوں سے جوڑنا ہے, کوئی پیچیدگی کی ضرورت نہیں, کوئی لمبے چوڑے فلسفے جاننے کی ضرورت نہیں. رب نے کہا جوڑنا ہے, جوڑنا ہے. نہیں وہ تو نہیں جڑتے ہم سے, ہم کیوں جڑے. نہیں رب نے کہا جوڑنا ہے, وہ جوڑنا ہے. وہ ایسا اور ایسا کرتے کرتے رہے بھلے, ہمیں جوڑنا ہے. اللہ نے کہا جوڑنا ہے, جوڑنا ہے. جو کرنے کا کام ہے کرنا ہے. کیا ہماری تاویلوں سے اور بحثوں سے اور جھگڑوں سے وہ حکم ختم ہو جائے گا؟ نہیں. جو کرنا ہے وہ کرنا ہے, چاہے ہمیں پسند ہے یا نہیں پسند, چاہے آتا ہے یا نہیں. نہیں آتا تو سیکھ لو, لیکن جو کرنا ہے وہ تو کرنا ہے, اس کے بغیر تو گزارا نہیں. اور یہ جو بات ہے نا کہ ایسے لوگ جنت میں نہیں جائیں گے, تو ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہر جمعرات کو ابن آدم کے اعمال اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوتے ہیں. ہر جمعرات کو اعمال پیش ہوتے ہیں. ایک اور حدیث میں جمعرات کے ساتھ سوموار کا بھی ذکر آتا ہے. اس وقت قطع رحمی کرنے والے کا عمل قبول نہیں کیا جاتا. ایک اور حدیث میں آتا ہے بغاوت اور قطع رحمی سے بڑھ کر کوئی گناہ ایسا نہیں جو اس لائق ہو کہ اس کا ارتقاب کرنے والے کو اللہ آخرت کی سزا کے ساتھ ساتھ دنیا میں بھی سزا دے. یعنی ریبیلیس ہونا, باغی ہونا اور رشتوں کو توڑنا, اس سے بڑھ کر کوئی گناہ ایسا نہیں. یعنی یہ سب سے بڑا ایسا گناہ ہے کہ جس کی وجہ سے آخرت میں تو سزا ملے گی, جنت میں تو داخلہ منع ہے,
دنیا میں بھی انسان بھگتتا ہے، دنیا میں بھی مختلف طریقوں سے انسان پر وبال آتا ہے جب انسان رشتوں کی پرواہ نہیں کرتا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اس معاملے میں اتنی دور تک تعلیم دیتے تھے کہ آپ نے آئندہ آنے والے حالات کے بارے میں فرمایا، انکم ستفتحون مصر، ان قریب تم مصر فتح کر لو گے. وہی ارض یسمى فیہا القیرات، وہ ایسی جگہ ہے جہاں قیرات استعمال ہوتے ہیں، پیمانہ ہے. فاذا فتحتموها، جب تم اسے فتح کر لو، فاحسنوا الی اہلھا، تو اس کے رہنے والوں کے ساتھ احسان کرنا. فان لہم ذمۃ ورحما، کیونکہ وہاں ذمہ اور رحم کے رشتے ہیں تمہارے. وہ کیسے؟ حضرت حاجرہ، ننیالی رشتہ ہے تمہارا. آپ نے فرمایا ان سے تمہارا ننیالی رشتہ ہے. کئی ہزار سال پہلے ایک خاتون وہاں سے مکہ کو آباد کرنے کے لیے آئی تھی، اور ان کی بہت بڑی قربانی ہے مکہ کی آبادی میں، کیونکہ تنہا اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ وہ رہی تھی. ان کی وجہ سے آپ نے فرمایا کہ ان سے تمہاری رشتہ داری ہے. اور دوسرے پھر ماریا قبطیہ، جن سے ان کے بیٹے ابراہیم تھے. اب آپ دیکھیے کہ عام صحابہ کا، جو عرب تھے، ان کا براہ راست کیا رشتہ ہوگا، ڈائریکٹ کتنا رشتہ تھا. وہ بہن بھائی وہاں نہیں تھے، ان کی تو زبان بھی بدل گئی، اور اس کے بعد معلوم نہیں کیا کیا خرابیاں ہوئی. فرعون کا زمانہ اس کے بعد گزرا، اور کیا سے کیا ہوا وہاں پر. لیکن خاص طور پر حکم دے رہے ہیں کہ ان سے احسان برتنا، کیونکہ وہاں تمہاری رشتہ داری. یعنی اتنی وسیع، دور دور تک رشتہ داریوں کا لحاظ رکھنے کے لیے کہا گیا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.